अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाज़रीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे इस खास बुलेटिन पर डालते हैं एक सरसरी नज़र। तेलंगाना में स्कूलों को 48 दिन की गर्मियों की तातीलात, 12 जून से नए तालीमी साल का आगाज। तेलंगाना हुकूमत ने रियासत भर के स्कूलों के लिए 48 दिन की गर्मियों की तातीलात का ऐलान कर दिया है। तातीलात का आगाज 24 अप्रैल से होगा। हुकूमत के मुताबिक नए तालीमी साल 2026 और 27 के लिए स्कूल 12 जून को दोबारा खोले जाएंगे। ये तातीलात रियासत के तमाम सरकारी, इमदादी और खानगी स्कूलों पर लागू होंगी। हुकूमत ने स्कूल इंतजामिया को जरूरत पड़ने पर इजाफी क्लासेस लेने की भी इजाजत दी है ताकि निसाब को वक्त पर मुकम्मल किया जा सके। रियासत में शदीद गर्मी के पेश नजर 15 मार्च से तमाम स्कूलों में आधे दिन की क्लासेस जारी है। बढ़ते हुए दर्जे हरारत को देखते हुए हुकूमत ने तलबा की सेहत और हिफाजत के लिए गर्मियों की तातीलात का ऐलान किया है। वालिदैन और तलबा ने हुकूमत के इस फैसले का खैर मकदम किया है क्योंकि हालिया दिनों में तेलंगाना के कई अजला में दर्जे हरारत 40 डिग्री सेल्सियस से तजावुज कर रहा है। तेलंगाना भर के मीडिया व मराकज़ में मुख्तलिफ सरकारी खिदमात और बिलों की अदायगी पर वसूल किए जाने वाले यूजर चार्जेस में भारी इजाफे किए जाने की इत्तलात है। इत्तलात के मुताबिक IT व कम्युनिकेशन महकमे ने नए अहकाम जारी किए हैं जिनके तहत पहले कम अज कम 35 रुपए रहने वाली सर्विस फीस को बढ़ाकर 62 रुपए कर दिया गया है। इस हवाले से एक तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है जिसमें बताया गया है कि नई कीमतें आज यानी कि 1 अप्रैल से नाफिज अमल होंगी। नई तरमीम के मुताबिक फौरी फराहम की जाने वाली एक कैटेगरी खिदमात जैसे सर्टिफिकेट प्रिंट वगैरह के लिए 62 रुपए वसूल किए जाएंगे, जबकि आमदनी, रात, रिहाइश जैसे सर्टिफिकेट्स पर मुश्तमिल B कैटेगरी खिदमात के लिए फीस 80 रुपए मुकर्रर की गई है। इसके अलावा बरकी बिलों की अदायगी, RTA खिदमात और दीगर सरकारी दरख्वास्तों पर भी इजाफी बोझ पड़ने का इम्कान है। आम आवाम की जानिब से कसरत से इस्तेमाल होने वाली इन खिदमात पर अचानक तकरीबन 80% इजाफा किए जाने की खबरों पर शदीद रद्द अमल सामने आ रहा है। मशरिक़ी वस्ता में जंग के बाइस मुल्क में पेट्रोल और डीजल की कीमतें बढ़ने की अफवाहें फैल रही हैं। ताहम मरकज़ी हुकूमत ने इस पर रद्द-ए-अमल जाहिर करते हुए वादे किया है कि फिलहाल मुल्क में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में इजाफे का कोई मंसूबा नहीं है। पेट्रोलियम डिपार्टमेंट की जॉइंट सेक्रेटरी सुजाता शर्मा ने इंकशाफ किया है कि मुल्क के पास 2 माह के लिए तेल और कुदरती गैस के इतने ज़खायर हैं जो जंग की वजह से सप्लाई में रुकावट को बर्दाश्त कर सकते हैं। अगरचे खाम तेल की कीमत जो 2 माह कबल $70 फी बैरल थी, आज $100 से तजावुज कर गई है। हुकूमत इस बात को यकीनी बनाने के लिए मुनासिब एहतियात बरत रही है कि इसका बोझ सारिफीन पर न डाला जाए। उन्होंने वादे किया है कि घरेलू इस्तेमाल के लिए इस्तेमाल होने वाले खाने पीने वाली गैस की कीमतों में कोई तब्दीली नहीं की गई, सिर्फ कमर्शियल सिलेंडर की कीमतों में इजाफा हुआ है। उन्होंने अवाम को मशवरा दिया है कि रिफाइनरी पूरी सलाहियत के साथ काम कर रही है और ईंधन को जखीरा करने की जरूरत नहीं है। जहीराबाद भारत नगर में एक दिल दहला देने वाला वाकया पेश आया। जायदाद के तनाजे में बेटे ने अपनी मां और फूफी के साथ मिलकर अपने ही बाप को बेदर्दी से कत्ल कर दिया। जिले खैराबाद के मरपल्ली मंडल के मौजू भोचनपल्ली के रहने वाले ताजुद्दीन 60 साल कुछ अरसे से जहीराबाद के भारत नगर में किराए के मकान में रहते थे और मजदूरी करके गुजार बसर कर रहे थे। जमीन की तकसीम मामले पर उनका अपने बेटे और बीवी के साथ काफी अरसे से झगड़ा चल रहा था। झगड़ा शिद्दत इख्तियार कर गया जिसमें बेटे, बीवी और बहन ने ताजुद्दीन पर हमला कर दिया। मुलजिमान ने पहले उनकी आंखों में मिर्च का पाउडर डाला और फिर लाठियों से बेरहमी से मारा पीटा। शदीद चोटों के बाद ताजुद्दीन मौके पर ही दम तोड़ गए। पुलिस मौके पर पहुंची और तहकीकात शुरू कर दी। लाश को पोस्टमार्टम के लिए जहीराबाद एरिया अस्पताल मुंतकिल किया गया। इब्तदाई मालूमात के मुताबिक पुलिस ने हमले में मुलविस बेटे, बीवी और मकतूल की बहन को हिरासत में ले लिया है। गंभीराव पेट में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कौमी माला एकता वेदिका के जिले सदर चंद्रम ने इल्जाम लगाया है कि संगारेड्डी जिले के सबजापुर गांव में प्रसाद रेड्डी और इसके साथियों ने JCB से एक गरीब दलित खानदान का घर गिरा दिया। इन्होंने कहा मुतासिर शख्स रामुलू को मुजाहिद पर जबरदस्ती हटा भी दिया गया। उन्होंने वाकई में मुलविस अफराद की फौरी गिरफ्तारी और मुतासिर खानदान पर दर्ज मुकदमात वापस लेने का मुतालबा करते हुए इंसाफ का मुतालबा करने तक जिदोजहद रखने का ऐलान किया। करीमनगर पुलिस कमिश्नरेट के तहत तवील अरसे तक नुमाया खिदमात अंजाम देने वाले 4 पुलिस अफसरान की सबकदोशी के मौके पर मंगल के रोज कमिश्नरेट दफ्तर में शानदार तकरीब मुनक्किद हुई। PCRB से SI राजेशम, स्पेशल ब्रांच से SI मोहम्मद जमीरुद्दीन और AR शुबे से ARSI मोहम्मद इकबाल और मोहम्मद अंकुशा वली रिटायर्ड हो गए। इस मौके पर एडिशनल DCP वेंकट रमना
نے مہمان خصوصی کے طور پر شریک ہوتے ہوئے سبکدوش افسران کو تہنیت پیش کی، ان کی خدمات کی ستائش کی۔ انہوں نے کہا پولیس کی ملازمت چیلنجز سے بھرپور ہوتی ہے اور اس کو کامیابی کے ساتھ مکمل کرنا بڑی کامیابی ہے۔ انہوں نے افسران کی کامیابی میں ان کے اہل خانہ کے تعاون کو بھی اہم قرار دیا۔ تقریب کے دوران ایڈیشنل ڈی سی پی نے افسران کو پھولوں کے شال پیش کر کے اعزاز دیا، یادگاری تحائف بھی پیش کیے۔ اس موقع پر CCRB سی پی نیواجی، پولیس ایسوسی ایشن کے صدر سائی مامڑی سریندر سمیت دیگر افسران عملہ اور اہل خانہ موجود تھا۔ ضلع کے بی آسیہ آباد کے کاغذ نگر کے راجیو گاندھی چوراہے پر CPI اور CPM کے علاوہ مختلف ٹریڈ یونین کی جانب سے مرکزی حکومت کے خلاف احتجاج کو راستہ روکو کرتے ہوئے لیبر کوڈ قانون منسوخ کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ لیبر کوڈ قانون منسوخ کرنے تک ٹریڈ یونین کی جانب سے مزدوروں کے حق میں احتجاجی دھرنا پروگرام شدت پیدا کرنے کی حکومت کو وارننگ دی گئی۔ انہوں نے کہا لیبر کوڈ کی بدولت مزدور غریبوں کو کافی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اسی لیے فوری طور پر اسے منسوخ کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے احتجاج کیا گیا۔ ضلع کے بی آسیہ آباد کے سیپوٹونگ گرام پنچایت سیکریٹری تروپتی نے اپنے صحافتی بیان میں کہا کل یعنی 2 اپریل کے دن گرام پنچایت سیپوٹونگ میں صبح 11 بجے ڈسٹرکٹ کلیکٹر کی ہدایت کے مطابق سرپنچ وی ناگمنی نانی کی زیر نگرانی میں عوامی مسائل سے متعلق پرجا پالنا گرام سبھا اور 99 روزہ عوامی ترقیاتی تجاویز پروگرام کا انعقاد کیا جا رہا ہے، اسی لیے اس پروگرام میں سب سے زیادہ شرکت کی اپیل کی جاتی ہے۔ ضلع کے بی آسیہ آباد کے ریبینا منڈل اور پیداواگو ندی کے علاوہ مختلف علاقوں میں ندی سے غیر قانونی طور پر ریت کی منتقلی کرنے والوں کے خلاف آج ڈسٹرکٹ کلیکٹر کے ہریتایت نے سخت قانونی کارروائی کرتے ہوئے 7 ٹریکٹروں کو ضبط کر لیا۔ ضلع کے کسی بھی علاقے سے ندیوں نالوں سے غیر قانونی طور پر ریت کی منتقلی کرنے والوں کے خلاف سخت قانونی کارروائی کرنے ڈسٹرکٹ ایڈیشنل سپرنٹینڈنٹ آف پولیس چنترنجن IPS کے علاوہ ضلع کے عہدیداران کو ہدایت بھی جاری کی۔ جدید دور میں جہاں انسان خلا میں سیٹلائٹ بھیج رہا ہے، وہیں خاندان رشتوں کو برقرار رکھنے میں کافی پیچھے رہ گیا۔ یہ افسوس سیاحت و ثقافت کے وزیر جوپلی کرشنا راؤ نے کیا۔ کولہاپور حلقے کے چنا دوگڑا گاؤں کے عوام سے بات چیت کے دوران انہوں نے سماج میں بڑھتی دوریاں، کسانوں کے مسائل، نوجوانوں کے رویہ خودکشیوں پر افسوس کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ ماضی میں رام نے اپنے والد کے حکم اور بھائی بھرت کی بھلائی کے لیے خوشی خوشی جنگل کا رخ کیا تھا، جو ہماری عظیم ثقافت کا حصہ ہے، اور آج کے دور میں قریبی رشتے ختم ہوتے جا رہے ہیں۔ محبت و خلوص کی جگہ دولت کی لالچ بڑھتی جا رہی ہے، جائیداد اور معمولی مفادات کے لیے سگے بھائیوں کے درمیان نفرت پیدا ہوتی جا رہی ہے۔ پہلے گھروں میں بزرگ تھے جو سکھ دکھ بانٹ لیا کرتے تھے، لیکن آج تنہائی کی زندگی کے باعث لوگ چھوٹے مسائل بھی برداشت نہیں کر پا رہے ہیں۔ عوامی صحت کی دیکھ بھال کو مزید مضبوط بنانے کے مقصد سے حکومت کی جانب سے جاری ہیلتھ مشن 99 دن خصوصی پروگرام کے تحت بجنا پلی پرائمری ہیلتھ سینٹر میں منعقد کیے جا رہے اسپیشل میڈیکل کیمپس کا ضلع میڈیکل اینڈ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر روی کمار نائک نے معائنہ کیا۔ اس خصوصی میڈیکل کیمپ میں گائنولوجی، پیڈیاٹرک، جنرل میڈیسن، ڈینٹل اور آنکھوں کے شعبے سے تعلق رکھنے والے ماہر نے شرکت کرتے عوام کو جامع طبی خدمات فراہم کی۔ بودھن کے لائنز کلب کے آڈیٹوریم میں لائنز کلب بودھن کے ارکان کی جانب سے پولیس کمشنر ضلع نظام آباد پی سائی چیتنیہ IPS کے اعزاز میں ایک تہنیتی تقریب منعقد ہوئی۔ اس موقع پر کلب کے اراکین نے پولیس کی کمشنر شال پوشی و گل پوشی کی اور بودھن میں امن و امان کے قیام کے لیے ان کی خدمات کی ستائش کی۔ تقریب میں لائنز کلب چیریٹیبل ٹرسٹ کے فاؤنڈر لائن بسویشورا اور دیگر اراکین نے شرکت کی اور محکمہ پولیس کی عوام کے لیے جاری خدمات کی ستائش کی۔ اس موقع پر خطاب کرتے پولیس کمشنر پی سائی چیتنیہ نے کہا انہیں دیے گئے اعزاز پر وہ بودھن لائنز کلب کے عہدیدار ارکان کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور کہا عوام کی حفاظت ان کی اولین ذمہ داری ہے۔ گزشتہ روز رات دیر گئے ریت کی غیر مجاز منتقلی کی اطلاع پر محکمہ مال بودھن کے عہدیداروں کی ٹیم منجیرا ندی سے بودھن کی طرف آنے والے مال بردار لاریوں، ٹریکٹر، آٹو رکشا کی تلاشی لی۔ تحصیلدار بودھن وٹر کے مطابق ہیڈ پوسٹ آفس بودھن کے قریب مبینہ طور پر آٹو کے ذریعے ریت منتقل کرنے والے رکشے کو ریونیو انسپکٹر ناگیشور راؤ نے روکنے کی کوشش کرتے ہوئے آٹو کی چابیاں نکالنے کی کوشش کی۔ اس دوران آٹو ڈرائیور نے تیز رفتاری سے آٹو لے کر فرار ہو گیا۔ RI ناگیشور راؤ کا ہاتھ زخمی ہو گیا۔ تحصیلدار کے مطابق مفرور آٹو ڈرائیور کے خلاف پولیس میں شکایت درج کر لی گئی ہے۔ تحصیلدار نے اپنے صحافتی بیان میں بتایا کہ ریت اور مورم کے غیر مجاز منتقلی کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔
गुज़िश्ता रोज म्यूनसिपल कौंसिल हाल बोधन में साल 2026 और 27 के सालाना बजट इजलास का इनेकाद अमल में लाया गया। अपोजिशन की जानिब से उठाए गए सवालात का जवाब देने में नाकाम म्यूनसिपल इंतजामिया घबराहट का शिकार हो गई। बरसे इख्तिदार कांग्रेस पार्टी के कौंसलर ने मुदाखलत करते हुए कमिश्नर बल्दिया से मीडिया के नुमाइंदों को इजलास से बाहर भेजने की ख्वाहिश की। कांग्रेस पार्टी के कौंसलर के रवैये पर मीडिया के नुमाइंदों ने बरहमी का इजहार किया। कमिश्नर बल्दिया पर भी बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि मीडिया के नुमाइंदों को इजलास में शरीक करने की ख्वाहिश करने के बाद सहाफ़ियों के ताल्लुक से हिमाकत करना, बाद अराकीन बल्दिया की जानिब से उन्हें बाहर निकाल देने की ख्वाहिश मीडिया के नुमाइंदों ने जमहूरी निज़ाम की तौहीन करार दी। तेलंगाना SC/ST कमीशन के चेयरमैन वेंकटैया ने कहा, दलित बरादरी के मसाइल के हल के लिए सवाल करना और जद्दोजहद करना नागुज़ीर है। उन्होंने कहा, मुख्तलिफ महकमेजात में SC/ST मुलाजिमीन के साथ नाइंसाफ़ी के मामलात सामने आए हैं, जिन्हें कमीशन की मुदाखलत से हल किया जा रहा है। उन्होंने यकीन दिलाया कि ज़ेर इल्तिवा मसाइल, रिजर्वेशन और तक़ियों से मुताल्लिक़ उमूर पर जल्द जायज़ा लेकर इंसाफ फराहम किया जाए। तेलंगाना जागृति सरबराह कविता ने इल्जाम लगाया है कि हुकूमत मुख्तलिफ जियोज के जरिए बेरोजगार नौजवानों के रोजगार में रुकावटें खड़ी कर रही हैं और कहा, डिग्री लेक्चर समेत मुख्तलिफ तकरारात में जियोज के जरिए नाइंसाफी हो रही है, फौरी मंसूख किया जाए। उन्होंने मुतनब्बा किया कि अगर हुकूमत ने कदम न उठाया तो रियासत भर में एहतजाज किया जाएगा। निजामाबाद की रेवोल्यूशनरी सोशलिस्ट पार्टी RSP ने शहर में घरेलू गैस की मुबैना मसनवी किल्लत पर तशवीश का इजहार किया। हुकूमत से फौरी कार्रवाई का मुतालबा किया। पार्टी जिले कन्वीनर रामुलू ने इल्जाम लगाया है कि गरीब आवाम को गैस सिलेंडर बर वक्त नहीं मिल रहा है, जबकि ब्लैक मार्केट में ज़ायद कीमतों पर फरोख्त हो रहा है। उन्होंने कहा, गैस की कीमतों में इजाफे से अवामी जिंदगी मुतासिर होकर रह गई है। उन्होंने एजेंसियों के खिलाफ सख्त इक़दाम करते आम सारिफिन को फौरी राहत फराहम करने का मुतालबा किया। ACP ट्रैफिक सैयद मस्तान अली ने कहा कि 2 अप्रैल को हनुमान जयंती ट्रैफिक इंतजामात नाफिज किए जाएंगे। जुलूस कांटेश्वर मंदिर से शुरू कर मुख्तलिफ अहम इलाकों से गुजरते हुए आरा चौरास्ता तक पहुंचेगा। निजामाबाद में उन्होंने आवाम से अपील की कि 1 अप्रैल रात 8 बजे से 2 अप्रैल रात 11:30 बजे तक जुलूस के रास्तों पर गाड़ियां पार्क न की जाए। मुख्तलिफ इलाकों के लिए मुतबादिल रास्ते भी फराहम किए जा रहे हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का यौम तासीस आज गंभीरापेट मंडल मरकज में कौमी माला एकता वेदिका राजन्ना सिलसिला जिले के सद दोसारा चंदम की जेर सदारत मुनक़िद किया गया। एक कॉन्फ्रेंस में दोसारा चंदम ने खिताब करते हुए कहा, डॉक्टर B.R. अम्बेडकर ने अपनी किताब में पेश करदा रहनुमायाना उसूल, तरीक़ा और नज़रियात के मुताबिक RBI की तश्कील की थी। रुपये का मसला, उसकी असल, उसका हल के अनवान से लिखे गई इस किताब को हिल्टन यंग कमीशन के सामने भी पेश किया गया था। सन 1926 में कायम होने वाले रॉयल कमीशन बराए हिंदुस्तानी करेंसी मालियात, जिसे हिल्टन यंग कमीशन भी कहा जाता है, की सिफारिशात की बुनियाद पर इस बैंक का क़याम किया गया था। डॉक्टर अम्बेडकर की अनथक मेहनत के नतीजे में ही RBI वजूद में आया। एक अजीम माहिर मौशियात और इंसानी हकूक़ के अलमबरदार थे। आज के दिन हम उन्हें खिराज अक़ीदत पेश करते हैं। उनकी बसीरत ने जदीद हिंदुस्तान की तश्कील में अहम किरदार अदा किया। इस प्रोग्राम में जिले के जनरल सेक्रेटरी एगेंदी स्वामी, जिले कोऑर्डिनेटर और दूसरे भी मौजूद थे। आज सब कलेक्टर ऑफिस बोधन में सब कलेक्टर विकास महतब ने सियासी कायदीन का एक इजलास तलब किया और उन्होंने वादे किया कि SIR और फॉर्म 6, 7 और 8 के दरमियान कोई किसी का ताल्लुक नहीं है। सब कलेक्टर ने कहा कि किस तरह की गलत मालूमात से घबरा कर फॉर्म 6, 7 या 8 के जरिए दरख्वास्त दाखिल न करने की अवाम से ख्वाहिश की। उन्होंने कहा कि मुतालिका फॉर्म्स के जरिए वोटर कार्ड से मुतालिक दावे और इतराज़ात जमा करने का अमल साल भर जारी रहता है। सब कलेक्टर ने अवामुन्नास से ख्वाहिश की है कि वो दुरुस्त मालूमात हासिल करने अपने BLOs या मुकामी सोशल ऑर्गेनाइजर या रज़ाकाराना तंजीमों से मालूमात हासिल करने की ख्वाहिश की। उन्होंने आज के इजलास में शरीक कायदीन से अवाम में SIR और वोटर कार्ड से मुतालिक सही मालूमात फराहम करने की ख्वाहिश की। मजलिस बल्दिया जनगांव का सालाना बजट इजलास 31 मार्च को बल्दिया काउंसिल हॉल चेयरमैन बल्दिया जनगांव बारामनी श्रीनिवास की सदारत में मुनक़िद हुआ, जिसमें तमाम काउंसलर्स ने शिरकत की। साल 2026 और 27 से सालाना बजट 3215.02 को मंजूर किया गया। इस इजलास में कमिश्नर बल्दिया महेश्वर रेड्डी के अलावा बल्दिया अहदेदार G. रामलू, M. मधु और दूसरे लोग मौजूद थे। BRS काउंसलर ने वाइस चेयरमैन बल्दिया को शयनशीन पर न बैठने का मौका देने पर बाइकआउट किया। BRS के वाइस चेयरमैन ने कहा कि काउंसिल मीटिंग के वक्त शयनशीन पर चेयरमैन बल्दिया के साथ वाइस चेयरमैन के लिए कुर्सी न रखने पर BRS कायदीन ने बाइकआउट किया। BRS के अखिलती काउंसलर्स हफीज, फातिमा और कमर साजिद ने भी बाइकआउट में हिस्सा लिया।
ضلع جنگاؤں بار ایسوسیشن کے انتخابات مکمل ہوئے. دیاکر ریڈی کو صدر منتخب کیا گیا اور ایم ستیہ جنرل سیکرٹری، نائب صدر راجیہ، جوائنٹ سیکرٹری راجیش خازن سریمن، ان کے علاوہ اراکین عاملہ 7 ایڈوکیٹس کو منتخب کیا گیا. آج دوپہر نومنتخبہ کمیٹی کو حلف دلایا گیا. اس موقع پر صدر کمیٹی کے تمام لوگوں کو محمد جمال شریف ایڈوکیٹ نے شالپوشی کرتے ہوئے مبارکباد دی. نومنتخبہ صدر دیاکر ریڈی نے کہا کہ تمام وکلاء کے رائے مشورے سے کام کیا جائے گا. الیکشن آفیسر چندرا ریشی ایڈوکیٹ اور دوسرے موجود تھے. جنگاؤں کے وکلاء رام گوپال رنجن، صادق علی ایڈوکیٹ اور دوسرے نے بھی مبارکباد دی. کمرشل ایل پی جی سلنڈر 195 روپے ہوا مہنگا. مغربی ایشیا کے بحران کی وجہ سے سپلائی میں رکاوٹوں کے درمیان آئل مارکیٹنگ کمپنیوں نے چہارشنبے سے 19 کلو کے کمرشل کھانے پکانے والے گیس سلنڈر کی قیمتوں میں 195 روپے کے زبردست اضافے کا اعلان کیا ہے. ملک کی سب سے بڑی آئل مارکیٹنگ کمپنی انڈین آئل کارپوریشن سے موصول ہونے والی معلومات کے مطابق قومی دارالحکومت دہلی میں 1 اپریل سے 19 کلو گرام کا ایل پی جی سلنڈر 2078 روپے 50 پیسے میں دستیاب ہوگا. اس طرح اب یہ 195 روپے 50 پیسے یعنی 10% سے زیادہ مہنگا ہو گیا ہے. اس سے قبل اس کی قیمت 7 مارچ کو بڑھا کر 1883 روپے کی گئی تھی. اس سال 1 جنوری سے کمرشل ایل پی جی سلنڈر کی قیمت میں یہ 5واں اضافہ ہے. گھریلو استعمال کے لیے 14 کلو کے ایل پی جی سلنڈر کی قیمت میں کوئی تبدیلی نہیں کی گئی ہے. اس میں 7 مارچ کو 60 روپے کا اضافہ کیا گیا تھا اور فی الحال کوئی اضافہ نہیں کیا گیا. ہنومان جینتی کے موقع پر سائبرآباد پولیس نے جمعرات 2 اپریل کو صبح 10 بجے سے رات 10 بجے تک شراب کی دکانیں، ٹوڈی شاپس اور ریسٹورینٹس سے منسلک بارز بند رکھنے کے احکامات جاری کیے ہیں. پولیس کے مطابق یہ فیصلہ تلنگانہ اسٹیٹ ایکسائز ایکٹ 1968 کے تحت کیا گیا ہے تاکہ شہر میں امن و امان کی صورتحال برقرار رکھی جا سکے اور مذہبی جلوس کے دوران کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے بچا جا سکے. وہیں دوسری جانب حیدرآباد پولیس بھی 2 اپریل کو نکالے جانے والے ہنومان جینتی جلوس کے پیش نظر شہر میں تمام ضروری حفاظتی اقدامات کر رہی ہے. اس سلسلے میں منگل کو حیدرآباد سٹی پولیس کمشنر وی سی سجنا نے پولیس حکام اور جلوس کے منتظمین کے ساتھ ایک اہم اجلاس منعقد کیا تھا. اجلاس کے دوران سیکیورٹی، ٹریفک ہجوم پر قابو پانے اور دیگر انتظامات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا. پولیس کے مطابق شہر کے مختلف علاقوں سے تقریباً 168 چھوٹے جلوس مرکزی یاترا میں شامل ہوں گے. حکام نے بتایا ہے کہ اس بڑے مذہبی اجتماع کے دوران امن و امان برقرار رکھنے کے لیے تقریباً 3000 پولیس اہلکار تعینات کیے جائیں گے، جبکہ اضافی مسلح فورسز بھی مختلف حساس مقامات پر موجود رہیں گی. شاستری پورم میں کھیل کے میدان کی زمین پر قائم غیر قانونی تعمیرات کو کر دیا گیا مسمار. رنگاریڈی ضلع کے راجندر نگر منڈل کے میلاردے پلی کے شاستری پورم کالونی میں چہارشنبے کو حیدرآباد ڈیزاسٹر ریسپانس اینڈ ایسٹ پروٹیکشن ایجنسی یعنی کہ ہائیڈرا نے بڑے پیمانے پر انہدامی کارروائی کرتے ہوئے کھیل کے میدان کے لیے مختص زمین پر قائم غیر قانونی تعمیرات کو منہدم کر دیا. یہ کارروائی 188 ایکڑ پر مشتمل حیدرآباد اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی سے منظور شدہ لے آؤٹ کے اندر انجام دی گئی، جہاں تقریباً 6500 مربع گز زمین کو شاستری پورم میں عوامی کھیل کے میدان کے لیے مختص کیا گیا تھا. حکام کے مطابق واضح طور پر کھیل کے میدان کے لیے مختص ہونے کے باوجود گزشتہ 3 برسوں کے دوران بعض افراد نے اس زمین پر غیر قانونی قبضہ کر لیا تھا. مبینہ طور پر قبضہ کرنے والوں نے نوٹری دستاویزات کے ذریعے پلاٹس فروخت کیے اور بغیر کسی سرکاری اجازت کے تعمیراتی سرگرمیاں شروع کر دی. انہدامی کارروائی کے دوران ہائیڈرا کے حکام نے زیر تعمیر 5 G+3 عمارتوں اور 2 چھوٹے 1 کمرے کے ڈھانچوں کو مسمار کر دیا. تاہم 2 دیگر عمارتوں کو نہیں گرایا گیا کیونکہ ان میں لوگ پہلے ہی رہائش اختیار کر چکے تھے. حکام نے بتایا ہے کہ ہائیڈرا نے اس سے قبل بھی غیر قانونی تعمیرات کرنے والوں کو نوٹس جاری کیے تھے. سال 2024 میں GHMC نے باقاعدہ احکامات جاری کرتے ہوئے خبردار کیا تھا کہ اگر تعمیراتی سرگرمیاں نہ روکی گئی تو انہدامی کارروائی کی جائے گی، لیکن ان انتباہات کے باوجود غیر قانونی تعمیرات جاری رہے. مقامی رہائشیوں نے اس اقدام کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ کھیل کے میدان کی زمین کو محفوظ بنانا ضروری تھا تاکہ علاقے کے بچوں اور نوجوانوں کو تفریح اور کھیل کے لیے مناسب جگہ میسر آ سکے. حکام کا کہنا ہے کہ مستقبل میں بھی ایسی زمینوں پر قبضے اور غیر قانونی تعمیرات کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی. حیدرآباد کے وینگلراؤ نگر علاقے میں منگل کی رات ایک تجارتی عمارت میں آگ لگنے کا واقعہ پیش آیا، جس کے نتیجے میں تقریباً 30 لاکھ روپے کا نقصان ہوا. تاہم خوش قسمتی سے اس حادثے میں کوئی جانی نقصان یا کوئی زخمی ہونے کی اطلاع نہیں ملی. اطلاعات کے مطابق یہ آگ رات تقریباً 8 بجے ایک G+5 کمرشل کمپلیکس کی دوسری منزل پر واقع ایئر کنڈیشننگ یونٹ میں شارٹ سرکٹ کے باعث بھڑک اٹھی. آگ تیزی سے پھیلنے لگی، جس کے فوری بعد محکمہ فائر بریگیڈ کو اطلاع دی گئی. حیدرآباد کے ضلع فائر آفیسر سری داس نے بتایا ہے کہ آگ عمارت کی دوسری منزل تک محدود رہی اور دیگر
دیگر منزلوں تک نہیں پھیلی۔ ان کے مطابق واقعے کے وقت اس منزل پر صرف ایک شخص موجود تھا جو محفوظ رہا۔ آگ پر قابو پانے کے لیے فائر بریگیڈ کی 4 گاڑیوں کو موقع پر بھیج دیا گیا، جنہوں نے کافی کوششوں کے بعد آگ پر قابو پا لیا۔ حکام کے مطابق بروقت کارروائی کی وجہ سے آگ مزید پھیلنے سے رک گئی، ورنہ ایک بڑا حادثہ پیش آ سکتا تھا۔ فائر حکام نے شہریوں سے اپیل کی ہے کہ وہ کمرشل عمارتوں میں بجلی کے نظام اور ایئر کنڈیشننگ یونٹس کی وقتاً فوقتاً جانچ کرواتے رہیں تاکہ اس طرح کے حادثات سے بچا جا سکے۔ حیدرآباد کے علاقے کے کوکٹ پلی میں ایک دل دہلانے والا واقعہ پیش آیا، جہاں شوہر کی دوسری شادی اور مبینہ ہراسانی سے تنگ آ کر ایک گھریلو خاتون نے اپنے 2 کمسن بیٹوں کو پھانسی دے کر قتل کر دیا اور پھر خود بھی پھانسی لے لی۔ یہ واقعہ منگل کی دوپہر منظر عام پر آیا۔ تفصیلات کے مطابق ورنگل ضلع سے تعلق رکھنے والے پروین نے تقریباً 15 سال قبل 30 سالہ سرونتی نامی خاتون سے محبت کی شادی کی تھی۔ یہ جوڑا اس وقت شہر کے موسیٰ پیٹ کے رگھویندر سوسائٹی میں مقیم تھا۔ پروین پیشے کے لحاظ سے تعمیراتی کام سے وابستہ تھا، جبکہ سرونتی گھروں میں صفائی کا کام کرتی تھی۔ ان کے 2 بیٹے 12 سالہ کارتک اور 10 سالہ کوشک بتائے گئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق 1 سال قبل پروین نے سرونتی کی قریبی رشتہ دار مہیشوری سے دوسری شادی کر لی تھی، جس کے بعد میاں بیوی کے درمیان تنازعات شروع ہو گئے۔ مقامی افراد کا کہنا ہے کہ اس معاملے پر متعدد بار بزرگوں کی موجودگی میں پنچایتیں منعقد ہوئی۔ بعد ازاں پروین اپنی بیوی سے علیحدہ ہو کر قریب ہی ایک دوسرے مکان میں رہنے لگا تھا، تاہم وہ اکثر نشے کی حالت میں آ کر سرونتی کو ہراساں کرتا تھا۔ چند روز قبل بھی ان کے آبائی گاؤں منیکیم تانڈا میں ایک اور پنچایت ہوئی، جس میں بزرگوں نے دونوں کو دوبارہ ساتھ رہنے کا مشورہ دیا۔ پیر کے روز یہ جوڑا شہر واپس آیا۔ منگل کی صبح پروین کام پر گیا اور دوپہر کو واپس آیا، مگر دروازہ اندر سے بند تھا۔ کافی کوششوں کے باوجود دروازہ نہ کھلنے پر پڑوسیوں کی مدد سے دروازہ توڑا گیا تو اندر کا منظر انتہائی افسوسناک تھا۔ سرونتی اور اس کے دونوں بیٹوں کی نعشیں پھانسی سے لٹکی ہوئی تھی۔ پولیس نے واقعے کا مقدمہ درج کر لیا اور مزید تحقیقات جاری ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے مغربی ایشیا میں جاری شدید جنگ کو ختم کرنے کے تعلق سے اہم اعلان کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایران میں امریکی فوجی کارروائی بہت جلد ختم کر دی جائے گی۔ وائٹ ہاؤس میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے ٹرمپ نے یہ بات کہی۔ انہوں نے کہا کہ ہم ایران سے بہت جلد نکل جائیں گے، شاید یہ 2 سے 3 ہفتوں میں ہو سکتا ہے۔ اس طرح انہوں نے وعدے کیا ہے کہ امریکہ اپنی فوجی کارروائی کے خاتمے کی تیاری کر رہا ہے۔ اس موقع پر جو ٹرمپ مسلسل ایران کو معاہدے کی طرف آنے کی وارننگ دیتے رہے تھے، انہوں نے اب اپنے انداز بیان میں تبدیلی کرتے ہوئے کہا کہ ان کی فوجی کارروائی کا خاتمہ ایران کے ساتھ کسی معاہدے پر منحصر نہیں ہوگا۔ ٹرمپ نے کہا کہ انہیں میرے ساتھ معاہدہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، معاہدہ کرے یا نہ کرے یہ غیر اہم ہے۔ ان کے مطابق جب تک امریکہ کو یہ یقین نہیں ہو جاتا کہ ایران کی جوہری صلاحیت کم ہو چکی ہے، تب تک وہاں سے انخلا نہیں کیا جائے گا۔ 5 سالہ بچی کے جنسی ہراسانی سے متعلق غیر اخلاقی ویڈیو بنانے کے واقعے میں ملزم کو گرفتار کر لیا گیا۔ یہ بات تلنگانہ سائبر سیکیورٹی بیورو ڈائریکٹر چکا گوئل نے ایک بیان میں بتائی۔ اس کیس کی تفصیلات بتاتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بچوں پر جنسی ہراسانی سے متعلق ویڈیوز روکنے والے ٹپ لائن کے ذریعے موصول ہونے والی معلومات کی بیورو کی چائلڈ پروٹیکشن یونٹ نے گہرائی سے جانچ کی۔ حاصل کردہ ویڈیو ثبوتوں کا تکنیکی تجزیہ کرنے پر پتہ چلا کہ یہ جرم مقامی سطح پر ہی ہوا ہے اور متاثرہ بچی کے والدین کو اس بات کا علم نہیں تھا۔ تحقیقات کے بعد گولکنڈا کمارواڑی کے 19 سالہ فہد عرف عادل کی ملزم کے طور پر شناخت کر کے گرفتار کر لیا گیا۔ یہ سال 2026 میں بیورو کی جانب سے بچی کی کامیابی سے حفاظت کا دوسرا کیس ہے۔ ڈائریکٹر نے بتایا ہے کہ متاثرہ بچی ملزم کی انتہائی قریبی رشتہ دار ہے اور وہ اسے بہت پیار سے بھیا کہہ کر بلاتی تھی۔ ملزم اکثر بچی کے گھر آتا تھا اور جب کوئی گھر میں نہ ہوتا تو بچی کو گھر کی چھت پر لے جا کر غیر اخلاقی ویڈیو بناتا تھا۔ ملزم کے پاس سے برآمد ہونے والے الیکٹرانک آلات کو بھی قبضے میں لے کر فورینسک جانچ کے لیے بھیج دیا گیا۔ ریاست تلنگانہ کریم نگر ضلع کے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج شیو کمار نے ایک شخص کے قتل کے مقدمے میں 15 افراد کو عمر قید کی سزا سنائی۔ استغاثہ کے مطابق کریم نگر رورل منڈل کے دامنپلی گاؤں سے تعلق رکھنے والا 18 سالہ تروپتی گاؤں کے مچھروں کی سوسائٹی کا صدر تھا۔ تالاب کے تنازع کے دوران مخالف گروہ سے تعلق رکھنے والے افراد نے ان پر حملہ کر کے انہیں قتل کر دیا۔ ملزمان نے تروپتی پر پتھروں سے حملہ کیا اور پھر ان کا گلا گھونٹ کر اس کو ہلاک کر دیا۔ مقتول کی بیوی کی شکایت پر پولیس نے مقدمہ درج کر کے تحقیقات شروع کی۔ کیس کی سماعت کے بعد عدالت نے 15 مجرموں کو عمر قید کے ساتھ ساتھ فی کس 1500 روپے جرمانہ بھی عائد کیا۔ ایک ملزم کے کم عمر یعنی کہ نابالغ ہونے کی وجہ سے اس کے خلاف مقدمہ جوینائل کورٹ میں چلائے جانے کی اجازت دی گئی ہے۔
इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने तेलंगाना में वोटर लिस्ट पर खुसूसी नजरसानी यानी कि SIR का अमल अप्रैल से शुरू करने का ऐलान किया है। इस मुहिम के लिए हुकूमत, इलेक्शन कमीशन, रोजनामा सियासत के अलावा मुख्तलिफ सियासी जमातों, रजाकाराना तंजीमों और शख्सियतों की जानिब से अवाम में न सिर्फ शऊर बेदार किया जा रहा है बल्कि रहनुमाई भी की जा रही है, जिसका मकसद साफ व शफाफ और दुरुस्त वोटर लिस्ट की तैयारी है। इस मुहिम के तहत बूथ लेवल ऑफिसर्स यानी कि BLOs घर घर पहुंचकर राय दहिंदों की तफसीलात जमा करेंगे और उनकी अहलियत की तस्दीक करेंगे। हर वोटर के लिए जरूरी होगा कि वो कम अज कम एक मुस्तनद शनाख्ती दस्तावेज पेश करें, जबकि शक की सूरत में मजीद दस्तावेजात भी तलब किए जा सकते हैं। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक इस अमल के जरिए फौजशुदा अफराद के नाम हदफ किए जाएंगे, डुप्लीकेट वोट खत्म किए जाएंगे, गैर मुल्की या नाअहल अफराद के नाम निकाले जाएंगे, 18 साल उम्र मुकम्मल करने वाले नए वोटर्स को शामिल किया जाएगा। अगर किसी वोटर का नाम 2 मुख्तलिफ मकामात पर दर्ज है तो एक को मनसूख किया जाएगा। इसके अलावा मुस्तकिल तौर पर मुंतकिल होने वाले अफराद के नाम भी पुरानी जगह से हदफ किए जाएंगे। तो नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद ख़बरों के लिए आप देखते रहिए सियासत TV। फ़िलहाल मुझे दें इजाज़त। खुदा हाफिज़।